الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بھائیوں دوستوں اور بزرگوں ہجری سال کا یہ پہلا مہینہ ہے اس کے دو اعمال تھے ایک روزہ رکھنا ایک عاشورہ کے دن میں اپنے گھر والوں پر کھانے پینے میں وسعت کرنا حق تعالی شانہ نے اپنے فضل و کرم سے اپنے بے شمار بندوں اور بندیوں کو یہ سعادت نصیب فرمائی کہ انہوں نے عاشورہ کے دن میں روزے رکھے عاشورہ دسویں محرم تو عاشورہ کے روزے رکھے کسی نے نو دس گیارہ رکھے کسی نے نو دس رکھے کسی نے دس گیارہ رکھے کسی نے دسواں رکھا اور جہاں تک رزق کی وسعت کا معاملہ ہے ماشاءاللہ ایسی وسعت ایسی وسعت کے بعد مرتبہ ہوٹلوں پر کھانا بھی ختم ہو گیا ہے حق تعالی شان ہو اپنے فضل و کرم سے اپنی نعمتیں ہم پر برساتے رہے لیکن اس ماہ میں ایک اور چیز کی طرف متوجہ کرنا ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خاندان ہے جسے ہم لوگ سید اور سادات کہتے ہیں ان سادات کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے اس نے سلوک کرنا چاہیے ہمدردی اور حسن سلوک کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ دسویں محرم آئی ہم نے کچھ پیسے ان کو دے دیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کر دیا ہے میں نے اپنے جد امجد حضرت مولانا مفتی مرغوب احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اپنے بڑوں سے سنا کہ دسویں محرم کو کھانا پکواتے تھے اور سادات کو کھلاتے تھے بعد میں ہمارے بعد اللہ کے مخلص بندوں نے اس سلسلے کو جاری رکھا مجھے اس وقت یاد کرنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اتنی بلند و بالا ہے اتنی اشرف ہے اتنی اعلیٰ ہے کہ ان کے خاندان کے ساتھ پوری زندگی ہمدردی خیر خواہی بھلائی کرنی چاہیے ہمدردی کے بہت سارے طریقے ہیں اس سے پہلے میں آپ کو یاد کرتا ہوں کہ خود حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کا بڑا خیال رکھتے تھے بہت ادب احترام کا معاملہ فرماتے تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے بعد جب مسلمانوں کے خلیفہ اور بادشاہ مقرر ہوئے تو سارے حضرات صحابہ نے جو وہاں تھے بیعت کی آپ کے ہاتھ پر جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسرے دن ظہر کے بعد مسجد نبوی میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کی تو اس وقت بیعت سے پہلے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا اور اس خطبے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب اور فضائل بیان فرمائے اور خاص یہ بات ارشاد فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا لحاظ مجھے اپنے خاندان سے آپ کی رشتہ داری کا لحاظ مجھے اپنے رشتہ داروں سے زیادہ ہے ایک مرتبہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور حضرت عمر سے فرمانے لگے
کہ امیر المومنین کیا خیال ہے، اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی چیز میں سفارش کرے تو آپ قبول کریں گے؟ کہاں ضرور قبول کروں گا. کہا کہ میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہوں، کیا میری سفارش آپ قبول کریں گے؟ کہاں ضرور قبول کروں گا. کہاں فرمائیے کیا بات ہے. اور پھر یہ فرمایا مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی اور رشتہ داری کا جو لحاظ ہے وہ اپنے خاندان کی رشتہ داری کے لحاظ سے زیادہ ہے. اور عجیب بات ارشاد فرمائی کہ مجھے معلوم ہے کہ میرے والد کے مقابلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عباس آپ کے والد سے زیادہ تعلق تھا. سن 17 ہجری میں مدینہ منورہ میں بارش نہیں ہوئی، قحط کاری ہوئی، بہت زیادہ اعمال صالحہ کیے گئے، تدبیریں اختیار کی گئی، لیکن بارش نہیں ہوئی. امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ انشاءاللہ کل میں ایسے آدمی کے وسیلے سے دعا کروں گا کہ حق تعالیٰ شانہ اپنے فضل سے ضرور بارش برسائیں گے. دوسرے دن صبح ہوئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر گئے، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے پوچھا کون ہے؟ کہاں کہ عمر. حضرت عباس نے دروازہ کھولا، کہاں کیا بات ہے؟ کہاں کہ بارش نہیں ہو رہی ہے، میں آپ کو اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ بنانے کے لیے آیا ہوں. حضرت عباس نے فرمایا ٹھہریے، اور سادہ خاندان کے آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے جو لوگ تھے ان سب کو کہلوایا کہ سب غسل کر کے عمدہ کپڑے پہن کر آ جائے. چنانچہ اہل بیت نے غسل کیا، عمدہ کپڑے پہنے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سب کو بہترین خوشبو لگائی اور اس کے بعد کہا کہ اب ہم سب نکلتے ہیں، ہمارے ساتھ اور کوئی نہ ہو، اہل بیت نکلیں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے ہیں، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی داہنی طرف ہیں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بائیں طرف ہے اور اہل بیت آپ کے پیچھے ہیں. یہاں تک کہ چلتے چلتے عیدگاہ پہنچے. عیدگاہ پہنچنے کے بعد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارش کے لیے دعا کی، الہ العالمین آپ نے ہمیں مشورہ لے کر پیدا نہیں فرمایا تھا، اور دنیا میں آ کر ہم کیا کام کرنے والے ہیں آپ پہلے سے جانتے تھے. الہ العالمین ہمارے رزق کو ہم پر تنگ نہ فرمائے، اور جس طرح آپ پہلے فضل کا معاملہ فرماتے تھے آپ سے یہی التجا ہے، یہی درخواست ہے کہ آپ فضل کا معاملہ فرماتے رہے، رحمت کی بارش برساتے رہے. حضرت عباس نے دعا کی اور وقت بھی کچھ بھی نہیں گزرا تھا کہ آسمان سے بارش شروع ہو گئی. بتلانا یہ حضرات صحابہ اہل بیت کا خاص خیال رکھتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد میں ہیں، جب آپ بادشاہ ہوئے تو آپ نے 9 پیالے یکساں بنوائے، ایک سر کے بنوائے، جبکہ جب بھی آپ کی خدمت میں کوئی اچھا کھانا پیش کیا جاتا تھا 9 پیالوں میں اس کو بھرا جاتا تھا اور بڑے ادب احترام کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 بیویاں ازواج مطہرات حیاتی ان کے وہاں احترام سے بھیجتے. حضرت حابش ابن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہے، وہ صحابی شکل و صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ مشابہ تھے، آپ کے ہم شکل تھے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ حال تھا کہ جب بھی حضرت حابش ابن ربیعہ آتے تو آپ ان کو دیکھ کر کھڑے ہو جاتے، اپنی مجلس میں احترام سے مصافحہ کرتے اور بٹھا دے. نسبت کیا کہ یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم شکل ہیں.
اسی لیے خلیفہ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے باب میں لکھا ہے کہ حضرت اسامہ ابن زید کی بیٹی کسی ضرورت سے آئی، حالانکہ حضرت اسامہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے نہیں ہیں، آپ نے حضرت زید کو اپنا متبنا بیٹا بنایا تھا، لے پالک بیٹا بنایا تھا، ان کے بیٹے ہیں حضرت اسامہ اور ان کی بیٹی ہیں حضرت اسامہ کی بیٹی، گویا کہ آپ کے منہ بولے بیٹے کی پوتی ہیں۔ جب وہ خدمت میں آئی تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہونے کے بعد اپنی جگہ چھوڑ دی اور ان کو اپنی جگہ پر بٹھایا اور کہا بتائیے کیسے آنا ہوا، آپ کی جو ضرورت ہے پوری کی جائے گی۔ یعنی حضرات صحابہ اس خاندان کے ایک ایک فرد کا بہت خیال اور لحاظ رکھتے تھے۔ آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے اس خاندان کا خیال رکھے۔ اس خاندان میں ایسے لوگ ہیں جو پڑھنے کے قابل ہیں، تعلیم حاصل کرنے کے قابل ہے، اگر وہ بیچارے تندرستی سے تعلیم حاصل نہیں کر سکتے تو ان کے لیے بہترین تعلیم کا انتظام کیا جائے، اگر وہ بیچارے کمانے پر قادر نہیں ہیں پیسے نہ ہونے کی وجہ سے تو ان کا ایسا تعاون کیا جائے کہ وہ خود کمانے پر قادر ہو جائے اور کمانے لگے، اپنے پیر پر کھڑے ہو جائے۔ اگر اس خاندان میں یتیم ہے، بیوہ ہے، مسکین ہے تو ایسا احترام کے ساتھ ان کا تعاون کیا جائے کہ ان کو اس بات کا احساس نہ ہو کہ ہم یتیم ہیں، ہم بیوہ ہیں۔ مسامرۃ الاخبار شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے، اس سے ایک واقعہ نقل کرتے ہیں علامہ یوسف بن ہانی مصری رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ بغداد سے ایک جماعت حج کے لیے روانہ ہونے لگی، میرے دل میں بھی خیال آیا کہ میرے پاس بھی انتظام ہے میں حج کروں، چنانچہ 500 اشرفی دینار سونے کے سکے 500 اشرفی دے کر میں بازار نکلا تاکہ حج کے سفر میں جن چیزوں کی ضرورت ہے میں اس کو خرید لوں۔ کہا کہ جب بازار گیا تو میں نے ایک سیدانی عورت کو دیکھا، سادہ خاندان کی ایک عورت کو دیکھا، پریشان حال ہے۔ اس نے مجھے کہا کہ میں غریب سیدانی ہوں، میری چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں اور بھوکی ہیں، کئی دن سے کھانا نہیں کھایا ہے۔ تو بزرگ کہنے لگے میرے دل میں خیال آیا کہ سادات خاندان کی بیٹی ہیں اور غربت کا یہ حال ہے، میں نے فوراً ارادہ بدل دیا کہ مجھے حج میں نہیں جانا ہے، میرے لیے تو حج فرض نہیں نفل ہے۔ چنانچہ وہ 500 اشرفی میں نے اس عورت کو دے دی کہ جاؤ اپنی ضرورت کو پورا کرو۔ کہا کہ میں نے جیسے اشرفی دی اس نیت سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی بیٹی کا خیال رکھا جائے اور اس کو تعاون کیا جائے، میرے دل سے اس سال حج کا ارادہ ہی نکل گیا۔ قافلہ تیار ہوا، نکلا سفر میں اور حج کے لیے پہنچ گیا۔ حج کا سفر پورا ہوا، اس کے بعد دوبارہ لوگ بغداد آنے لگے۔ وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ میں آنے والے حاجی کی ملاقات کے لیے جاتا تھا، دعا لینے کے لیے جاتا تھا، تو جس حاجی سے ملتا تھا میں اسے کہتا تھا بارک اللہ حجک وقبل اللہ سعیک، اللہ تعالیٰ تمہارے حج کو بابرکت بنائے اور تمہاری سعی کو قبول فرمائے۔ میں جس حاجی کو یہ دعا دیتا تھا وہ حاجی بھی مجھے یہی دعا دیتا تھا۔ ایک حاجی، دو حاجی، کئی حاجیوں سے ملاقات ہوئی اور جن کو میں نے یہ دعائیں دی جواب میں وہ سب مجھے دعا دینے لگے۔ میں حیرت میں پڑ گیا کہ میں تو اس سال حج کو نہیں گیا اور یہ لوگ مجھے دعا دے رہے ہیں کہ اللہ تمہارا حج بھی بابرکت بنائے اور تمہاری سعی کو بھی قبول فرمائے۔ میں رات سو گیا، جب سویا تو میں نے خواب میں امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم نے ہمارے خاندان کی ایک بیٹی کا خیال رکھا، ایک غریب عورت کا خیال رکھا، ہم نے بھی بارگاہ الہی میں دعا کی کہ
کہ الہ العالمین اس کو بہترین بدلہ عطا فرما. چنانچہ حق تعالی شانہ نے تیری شکل میں ایک فرشتہ پیدا کر دیا اور اس فرشتے کو یہ حکم دیا کہ قیامت تک اس کی طرف سے حج کرتا رہے. اب تو چاہے حج کرے نہ کرے تیرے لیے ہر سال حج کا ثواب ہے. ایک عورت کا خیال, ایک غریب کا خیال, بہت ساری عبادتیں ہیں, حج بھی عبادت ہے, عمرہ بھی عبادت ہے, بعض فرض ہیں بعض نفل ہیں. لیکن جب حالات ایسے ہو جائے کہ غربت ان بے انتہا ہو جائے, لوگ بیچارے فقر و فاقہ میں مبتلا ہو جائے, اپنی آمدنی سے ان کا گزر بسر نہ ہونے لگے, پورا نہ ہونے لگے, تو پھر ہمیں چاہیے, ہمیں ہم اپنی ان عبادتوں کے رخ کو بدلنا چاہیے اور ادب احترام کے ساتھ ان حضرات کی اور غرباء کی خدمت کرنی چاہیے, غرباء کا تعاون کرنا چاہیے. یہاں انہوں نے ایک حج کے پیسے, وہ بھی 500 اشرفی, اس غریب سیدانی کی ضرورت پورا کرنے کے لیے دیے اور ایک حج کو چھوڑ دیا. اس حج ایک حج کو چھوڑنے پر حق تعالی شانہ نے فرشتہ پیدا کیا اور قیامت تک کے لیے مکلف کیا کہ ہر سال قیامت تک اس کی طرف سے حج کرتا رہے. اگر یہ آدمی حج میں چلا جاتا, 15-20-25 سال اور زندہ ہو جاتا رہتا اور 50 حج اور کر لیتا تو 50 حج کا ثواب تھا. یہاں تو قیامت آئے گی, وہاں تک جتنے سال گزریں گے ہر سال فرشتہ حج کرے گا اور اس کا ثواب اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں لکھے گی. اس لیے میرے بھائی اس وقت بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے میں عام غرباء اور خاص کر کے وہ غرباء جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں ان کا خاص خیال کیا جائے, ان کی ضرورت کو معلوم کیا جائے اور ادب احترام کے ساتھ بائیں داہنے ہاتھ سے اس طرح دے کہ بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے. میں نے پہلے بھی عرض کیا اس سلسلے میں مناقب السادات ایک کتاب ہے جس کا میں نے گزشتہ مختصر تعارف بھی کیا تھا, ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کتابوں کی تعلیم کی جائے. مجھے تو بڑا افسوس ہے ہمارے لاجپور کی مسجدوں میں ابھی اس کی تعلیم شروع نہیں ہوئی. میں سارے متولی حضرات سے اور اماموں سے درخواست کرتا ہوں کہ اللہ کے بندو اس مبارک مہینے میں 15-20 دن کے لیے, ایک مہینے کے لیے ان کی تعلیم شروع کرو. فقیہ الحد حضرت مولانا مفتی سید عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمتہ اللہ علیہ اس کتاب کی تقریر میں یہ بات تحریر فرماتے ہیں کہ یہ ایسی کتاب ہے کہ ہر مرد کو پڑھنا چاہیے, بلکہ حضرت تو فرماتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو سمجھدار ہیں ان کو پڑھانا چاہیے. اس کتاب کی شان یہ ہے اس میں ایسی احادیث جمع ہے اللہ کے بندے نے خلوص کے ساتھ لکھی ہے, جو آدمی اس کی تعلیم کرے گا, اس کو سنے گا, اس کو پڑھے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا ادب احترام, اس کی محبت, ان کی محبت, ان کی عظمت دلوں میں پیدا ہوگا. ہمارا لاجپور غفلت کا اتنا شکار ہے اپنوں ہی کی قدر نہیں ہے. حق تعالی شانہ ہمیں اپنوں کی قدر نصیب فرمائے, علماء ربانیین کی قدر نصیب فرمائے, ان کی کتابوں سے استفادے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی شانہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے. پہلے بھی کہتا تھا ہماری مسجدیں خالی ہیں. کیوں خالی ہیں؟ دوسری مسجدوں میں جمعہ جلدی ہوتا ہے. جلدی ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ یہاں 1:30 بجے وہاں 1:15 بجے, جلدی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں 15-20 منٹ ہوتے ہیں تو وہاں 10 منٹ میں کام ہو جاتا ہے. میں بہت ادب احترام کے ساتھ کہوں گا ان حضرات سے بھی, ان ذمہ داروں سے بھی, ان ائمہ سے بھی, نماز جمعہ کا کوئی بھی وقت ہو, نماز کو قرات مسنونہ کے ساتھ اور خطبہ مسنونہ کے ساتھ اطمینان کے ساتھ پڑھنے کا ماحول بنائے, تاکہ ہمارے نوجوانوں کی, ہمارے بھائیوں کی جو طبیعتیں بگڑ رہی ہے اور اس خطبے کو اور اس نماز کو بوجھ سمجھ رہے ہیں, بہت ہی بری چیز ہے. حق تعالی شانہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے. افسوس کی بات ہے جمعہ کی اذان ہو جاتی ہے اور ہمارے لوگ مسجد سے باہر ہیں. اذان جمعہ پہلی جو اذان ہوتی ہے, اس پہلی اذان کے بعد مسجد کی طرف رخ کرنا واجب ہے. اور ہمارا سارا طبقہ, ہمارا طبقہ چاہے حفاظ کا طبقہ ہو, چاہے اہل علم کا طبقہ ہو, چاہے دعوت و تبلیغ سے منسلک طبقہ ہو, چاہے نمازی سمجھا جانے والا طبقہ ہو, چاہے حاجی, سب کی غفلت کا یہ حال ہے, بہت بری چیز ہے. گویا کہ بالارادہ
واجب کو چھوڑ رہے ہیں، اور واجب کو چھوڑنا مکروہ تحریمی قریب حرام کے ہیں. اللہ تعالیٰ شان ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے، اس جمعہ کی اہمیت اور قدر دانی کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سنتوں کا اہتمام کریں، نماز کے بعد بھی سنتوں کا بھی اہتمام کریں.